الحمد لله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا عهده الذين هم مفاتيح الرحمة ومصابيح الغرر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم وسماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون
أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. ثم إنكم بعد ذلك لميتون ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. صدق الله العظيم. صدر اجلاس جانشین شیخ الاسلام عزیز مکرم سید محمد بن نوری ارباب علم و دانش رفقائے جماعت محترم بزرگوں اور عزیز دوستوں آج یکم جون 1989 ہم یہاں جمشید میموریل ہال بندر روڈ کراچی میں عالمی مجلس تحفظ حقوق اہل سنت و جماعت کے زیر اہتمام اس مجلس مذاکرہ میں قرآن اور پیغام اخوت کے عنوان پر گفتگو کرنے اور سننے کے لیے جمع ہوئے ہیں. سب سے پہلے میں اپنے جماعتی رفقا کو اس فکر انگیز پروگرام کی ترتیب اور تشکیل پر دل کی گہرائیوں سے ہدیہ تبریک پیش کرتا ہوں اور قومی زندگی کے اس نازک موڑ پر انہوں نے جس متانت اور سنجیدگی کے ساتھ صورتحال کی نزاکت کو محسوس کرتے ہوئے دینی اور سیاسی قائدین کو یہ دعوت فکر پیش کی ہے، مجھے امید ہے کہ اس چراغ سے بہت سارے اور چراغ روشن ہوں گے. اور ملک کے ذمہ دار دوست صورتحال کی نزاکت کو محسوس کرتے ہوئے پارٹی پالیٹکس سے بالا تر ہو کر اور انا کو بالا اطاعت رکھتے ہوئے دشمنان ملک و ملت کی لگائی ہوئی اس آگ کو بجھانے میں اپنا قومی کردار ادا کریں گے. ہماری یہ کوشش ظاہر ہے کہ اس
پرندے کی سی کوشش ہے کہ جو طاغوتی قوتوں کی خلیل اللہ پر بھڑکائی ہوئی آگ کو بجھانے کے لیے چونچ میں ایک پانی کی بوند لاتا تھا، اور جب اس سے کہا گیا کہ آگ کے فلک بوس شولوں میں تیری چونچ کی اس پانی کی بوند کی کیا اہمیت ہے، کیا اس سے شولے بجھ جائیں گے، تو اس نے کہا تھا شولے بجھیں یا نہ بجھیں میں اپنا ریکارڈ ٹھیک کر رہا ہوں، اور میں انسانی تاریخ میں اپنا نام ابراہیم کے دوستوں میں لکھوا رہا ہوں۔ ایک چھوٹا سا پرندہ وہ بھی تھا کہ جو آگ کو ہوا دیتا تھا اور پھونکتا تھا کہ یہ شولے بھڑکیں، لیکن ایک جانور یہ بھی تھا کہ جو آگ کو بجھانے کے لیے اپنی سی کوشش کرتا ہوا نظر آتا۔ آج ہم قومی زندگی کے جس موڑ پر کھڑے ہیں، اگر ملکی قائدین نے دینی اور سیاسی جماعتوں کی قیادت نے اس مرحلے پر ملک و ملت کی سلامتی میں اپنا کردار ادا نہ کیا تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم میں سے کوئی شخص محفوظ نہیں رہے۔ میں نے یہ بات 8 جون کو انشاءاللہ راولپنڈی میں بھی کہنی ہے، میں یہ بات ہزارہ ڈویژن میں بھی کہنے کے لیے جا رہا ہوں 11 اور 12 جون کو انشاءاللہ۔ اس سلسلے میں ہری پور اور احتباد میں بھی کانفرنسیں ترتیب دی گئی ہیں۔ 23 مئی کو قصہ خانی بازار پشاور میں بھی مجلس کے زیر اہتمام اخوت کانفرنس میں یہ بات کہہ چکا ہوں کہ آج لاہور پشاور اور راولپنڈی میں رہنے والے اگر یہ سمجھتے ہیں کہ فسادات کراچی یا حیدرآباد میں ہیں، ہمیں ان سے کیا، لاہور راولپنڈی پشاور اور کوٹا میں تو نہیں ہے۔ میں یہ بات بتا دینا چاہتا ہوں کہ کراچی اور حیدرآباد اگر محفوظ نہیں تو ملک کا کوئی کونا محفوظ نہیں، کوئی شہر محفوظ نہیں، اس لیے کہ کراچی میں مرنے والے بھی ہمارے بھائی ہیں، ہماری مائیں اور ہماری بیٹیاں ہیں، حیدرآباد میں مرنے والے بھی ہمارے بھائی ہیں، ہماری مائیں اور ہماری بہنیں بیٹیاں ہیں۔ یہ بڑی سنگ دلانہ خود پسندی ہوگی کہ کوئی اپنے محدود دائرے میں رہ کر اپنے بھائیوں کو تڑپتا ہوا دیکھے، انہیں فسادات کے شولوں میں جھلستا ہوا دیکھے، اور یہ سمجھتے ہوئے اپنے گھر کی چار دیواری میں بیٹھا رہے کہ میں محفوظ رہوں گا۔ میرے عزیز دوستو،
قرآن کریم ہمارے فکر کی اساس ہے، ہماری سوچ کی بنیاد ہے قرآن کریم. قرآن نے ہمیں یاد دلایا اذکروا نعمت اللہ علیکم اذ کنتم اعداء فألف بین قلوبکم، تم اس وقت کو یاد کرو کہ جب تم ایک دوسرے کے دشمن تھے. وہ کون سا وقت تھا صدر اجلاس؟ وہ وقت تھا کہ جب قریشی غیر قریشیوں پر اپنے آپ کو بلند و بالا سمجھتے تھے، جب عربی اجمیوں پر اپنے آپ کو بلند و بالا سمجھتے تھے، جب گورے کالوں پر اپنے آپ کو بلند و بالا سمجھتے تھے، نسلی علاقائی لسانی اور ثقافتی تفریق کی بنیاد پر تفاخر کے بت بنائے گئے تھے. قریشی اپنی پہچان میں اپنی نسب کو رکھتے تھے، ہاشمی اپنی پہچان میں اپنی نسب کو آگے رکھتے تھے، عربی علاقائی تفاخر کی بنیاد پر اپنے آپ کو پہچانتے تھے، گوروں کا خیال تھا کہ ہم کالوں پہ بلند ہیں. محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے انقلاب نے لسانی علاقائی اور ثقافتی بنیاد پر انسانی معاشرے میں بنائے جانے والے ان بتوں کو توڑا. حبشے کے سیاسام کو وہ عزت عطا فرمائی کہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین سیدنا بلال رضی اللہ تعالی عنہ کا اس قدر احترام کیا کرتے تھے. قریشیوں نے بلال حبشی کو وہ رسپیکٹ دی، بلال حبشی کی وہ عزت کی، اسے وہ تکریم عطا فرمائی. کہ افریقہ کے سیاہ فام کروڑوں کی تعداد میں حلقہ اسلام میں بلال کی عزت دیکھ کر حلقہ بگوش اسلام ہوئے. آج میں نے افریقہ میں جا کر محسوس کیا کہ اسلام کے لیے وہ بڑے زرخیز لوگ ہیں، وہ بڑی زرخیز دھرتی ہے، ان کے جسم کالے ہیں لیکن دل گورے، وہ تن کے کالے ہیں من کے گورے. غلامی کی نسبت سے حلقہ بگوش اسلام ہونے والا زید اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آ کر اتنا معزز ہوا، اتنا محترم ہوا. کراچی کے روشن ضمیروں آپ کو یہ سن کر حیرت ہوگی، ابو بکر صدیق کا پورا نام قرآن میں نہیں آتا، عمر فاروق اعظم کا پورا نام قرآن میں نہیں آتا، علی المرتضی ہاشمی کا پورا نام قرآن میں نہیں آتا، عثمان ذوالنورین کا پورا نام قرآن میں نہیں آتا، عبد الرحمن ابن عوف کا پورا نام قرآن میں نہیں آتا. آپ حیران ہوں گے قرآن کریم کے اس ذات پر کہ قرآن کریم نے پورا نام محمد عربی کا لیا ہے یا پھر محمد کے غلام حضرت زید کا لیا ہے. ان کا نام لے کر ان کا تذکرہ آیا ہے قرآن کریم میں. اور میرے عزیز دوستو، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے
انہی حضرت زید رضی اللہ تعالی عنہ کے فرزند حضرت اسامہ رضی اللہ تعالی عنہ کو جو شفقت عطا فرمائی، انہیں جو رسپیکٹ عطا فرمائی، دنیا نے وہ منظر دیکھا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک زانو پر حسین ابن علی بیٹھے ہیں، حسین ابن فاطمہ بیٹھے ہیں رضی اللہ تعالی عنہم، اور دوسرے زانو پر ایک غلام کا بیٹا حضرت اسامہ بیٹھا. اسلام نے بنی نوع انسان کو خطاب کرتے ہوئے فرمایا لا فضل لعربی علی عجمی ولا لعجمی علی عربی الا کلکم بنو آدم وآدم من تراب. کوئی عربی عجمی پر فضیلت نہیں رکھتا، کوئی عجمی عربی پر فضیلت نہیں رکھتا، کسی گورے کو کالے پر کوئی فضیلت نہیں، کسی کالے کو گورے پر کوئی فضیلت نہیں. تم سب آدم کی اولاد ہو اور آدم مٹی سے بنائے گئے ہیں، تمہارا باپ ایک ہے، تمہاری فطرت ایک ہے، تمہارے خون کا رنگ ایک ہے، اور آگے چلو تو تمہارا معبود ایک ہے، اور ادھر دیکھو تو تمہارا محبوب ایک ہے. تمہارا معبود بھی ایک ہے اور تمہارا محبوب بھی ایک ہے. ہم سب اللہ کے عابد ہیں اور ہم سب رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کے عاشق ہیں. ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم. تم میں سے قابل احترام وہ ہے جو اللہ سے ڈرنے والا ہے، جو اپنے خالق کا وفادار ہے. میں اپنے شاندار ماضی کے حوالے سے، میں اپنی تاریخ کے پس منظر میں جب پلٹ کے دیکھتا ہوں، مجھے عظمتوں کے جتنے نشان ملتے ہیں وہ ملی وحدت کے اسی تصور میں ملتے ہیں. میرے عزیز دوستو، آج فلسطین کے مسلمانوں پہ بلڈوزر پھیرا جا رہا ہے، آج کشمیر کے مسلمانوں پر مظالم ڈھائے جا رہے ہیں، آج افغانستان میں قیامت بپا ہے، لیکن ہم مولوی صاحب اپنی مسجد کی چار دیواری میں خوش ہیں، تاجر اپنی مسند تجارت پہ مطمئن بیٹھا ہے، معلم اور مدرس مسند تعلیم و تدریس پہ خوش ہے، ملازم فیکٹری میں اور کسان کھیتوں میں خوش ہے کہ فلسطینی اگر جھلس رہے ہیں تو ہمیں کیا، افغان مسلمان اگر پس رہے ہیں تو ہمیں کیا، کشمیری مسلمانوں کے قیامت ٹوٹ رہی ہے تو ہمیں کیا. کراچی کے دوستوں، میں آج اس اجتماع کے حوالے سے قرآن کا پیغام خوبت دیتے ہوئے آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ وہ جذبے درو کہاں گیا، وہ جذبے باہم کہاں گیا، کہ اسلام کے عمر کا یہ کہنا تھا اگر سلطنت میں کوئی جانور بھی بھوک سے مرا تو عمر کا غریبان پکڑا جائے گا، اللہ کی عدالت میں عمر مسئول ہوگا. عمر تو کسی کتے کی بے قراری کو بھی برداشت نہیں کرتا. آج تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ ہماری بہنوں کے سر دوپٹوں سے محروم کیے جا رہے ہیں، ہماری بیٹیوں کی آبرو پر سہولی مغربی اور اس طرح کی لابی کے درندے حملہ آور ہو رہے ہیں، ماؤں کی مامتا ریزہ ریزہ کی جا رہی ہے، اور ہم ان کا دکھ انہیں کا دکھ سمجھتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہ فرمایا ہے کہ ملت اسلامیہ کے افراد کی مثال ایک ایسی عمارت کی سی ہے
کہ اس کی اگر ایک اینٹ بھی نکال دی جائے تو وہ نامکمل کہلاتی ہے. جسد واحد ملت اسلامیہ کا وجود ایک وجود ہے. جس طرح کے پاؤں میں درد ہو تو آنکھ روتی ہے, سر میں درد ہو تو آنکھ روتی ہے, جسم کے کسی حصے پہ بال بھی نہ ہو تو آنکھ روتی ہے. اسلام کہتا ہے تم ملت کے وجود میں آنکھ بن جاؤ, کہ قرآن عرض پر مسلمانوں پر جہاں بھی کوئی مصیبت آئے اس دکھ کو اپنا دکھ سمجھ. فرمایا مبتلا درد کوئی عضو ہو روتی ہے آنکھ, مبتلا درد کوئی عضو ہو روتی ہے آنکھ, اس قدر ہم درد سارے جسم کی ہوتی ہے آنکھ. کراچی کے روشن ضمیروں, تین افراد میدان جہاد میں جانے سے پیچھے رہ گئے. تین, کچھ تو دل کے بیمار تھے جن کے بارے میں قرآن کریم نے فرمایا فرح المخلفون بمقعدہم خلاف رسول اللہ وکرہوا ان یجاہدوا باموالہم وانفسہم وقالوا لا تنفروا فی الحر قل نار جہنم اشد حرا لو كانوا يفقهون. یہ تو دل کے بیماروں کی بات, جو جان بوجھ کر نہ گئے کہ گرمی بہت زیادہ ہے. جہاد اچھی چیز ہے, ہم بھی چاہتے ہیں کہ جہاد میں جائیں, لیکن بہرحال ہمارے بھی تو کچھ مسائل ہوتے ہیں نا. یہ جو لیکن بہرحال ہے نا, لیکن بہرحال ہمارے بھی تو کچھ مسائل ہوتے ہیں, یہ منافقین کا پرانا اعلی کار ہے یہ جملہ. لیکن بہرحال یہ منافقین کی کہانی ہے قرآن کی زبان میں. لیکن تین مخلص مسلمان, میرے وہ عزیز نوجوان جو آج اس مذاکرے کے ٹائٹل کو دیکھ کر تشریف لائے ہیں, کچھ تو میرے وہ دوست ہیں کہ جو ہمیشہ تشریف لاتے ہیں اور ہماری باتیں ہوتی رہتی ہیں, لیکن آج کے اس گیدرنگ میں, آج کے اس اجتماع میں وہ عزیز نوجوان جو اس پروگرام کے ٹائٹل کو ملحوظ رکھتے ہوئے تشریف لائے ہیں, میں ان کے دل و دماغ پہ دستک دیتا ہوں اور ان کے ضمیر کو متوجہ کرتا ہوں کہ تبوک کے اس محاج پر جو تین مخلص مسلمان پیچھے رہے ان کی نیت بالکل صحیح تھی, ان کا ارادہ بھی یہ تھا کہ ہم اس محاذ پر جائیں گے, لیکن رہے اس لیے گئے کہ ہمارے پاس سواریاں تیز رفتار ہیں, لشکر ضعیفوں کمزوروں کا خیال کر کے سست رفتاری کے ساتھ چلتا ہے. پھر تبوک میں پہنچنے کے بعد منصوبہ بندی ہوگی, فیلڈنگ ہوگی, سفارائی ہوگی, اور ظاہر ہے کہ اس میں کچھ وقت لگے گا, اتنے میں ہم پہنچ جائیں گے. لیکن ہوا یوں کہ اس مہم پر روانگی سے پہلے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح مسجد نبوی میں فرزندان اسلام کو دعوت ایثار دی تھی. وہ ایثار اتنا تاریخ ساز ثابت ہوا کہ اس کی رپورٹ جب رومی بادشاہ کو ملی تو اس نے میدان میں آنے کا ارادہ ملتوی کر دیا. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم جب تبوک میں پہنچے
تو دشمن میدان میں نہیں تھا، کسی قابل ذکر مزاحمت کے بغیر رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم فتح و نصرت کے پرچم لہراتے ہوئے فاتح اور غانم بن کر مدینہ واپس تشریف لے آئے. تو پھر سہنے مسجد نبوی میں عدالت بتا ہوئی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مہم میں جو لوگ شریک نہ ہوئے تھے ان سے جواب طلبی کی. منافقین نے کہانیاں گھڑ لی، کسی نے کہا میں بیمار تھا، کسی نے کہا میرے گھر والے ناراض ہوتے تھے، کسی نے کہا میرے بچے بیمار تھے، کسی نے کہا میری ماں مر گئی، کسی نے کہا میری نانی مر گئی. آرٹیفیشل سٹوریز گھر گھر کے پیش. حضرت کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ نے جو بیعت عتبہ کے سعادت مندوں میں سے ہے، ہلال ابن امیہ مرارہ بن نبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ غزوہ بدر کے شریف مجاہدین میں سے ہیں جنہیں حق تعالیٰ یہ کہہ چکے ہیں کہ اے بنی ناصرت منی قد غفرت لکم، جاؤ میں اعلان کرتا ہوں کہ تم میرے وفادار بندے ہو، میں اعلان کرتا ہوں کہ دنیا کی کوئی بات تمہیں جنت سے نہیں روک سکے گی. یہ ان میں سے حضرت کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میں نے دیکھا کہ منافقین کہانیاں گھر گھر کے سنا رہے ہیں اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خاموشی کے ساتھ سن رہے ہیں. میرے نفس نے مجھے ترغیب دی کہ تم بھی کوئی کہانی گھڑ لو، تم بھی کوئی عذر بیان کر دو، لیکن پھر میرے ضمیر نے مجھے رہنمائی کرتے ہوئے کہا کعب یہ غلطی بالکل نہ کرنا، محمد عربی کے سامنے جھوٹ نہ بولنا صلی اللہ علیہ وسلم. جن کے سامنے جھوٹ بولو گے جن کا سینہ محبت ہے وہی ہے، تم اگر جھوٹ بولو گے تو وہی کی روشنی تمہارے جھوٹ کا پردہ چاک کر دے گی. تیری کامیابی یہ ہے کہ تم سچی بات کہہ دو، جو صورتحال فی الواقع ہے وہی بیان کر دو، اور اس کے نتائج اگر تلخ ہوں تو انہیں گوارا کرنے کے لیے تیار ہو جاؤ. جب کعب بن مالک کی طرف اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا فرمایا کعب تم بھی رہ گئے، یہ ہلال بھی رہ گیا، یہ مرارا بھی پیچھے رہ گیا، کیا ہوا تمہیں؟ حضرت کعب بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کیا اللہ کے رسول ہم اپنی اس غیر حاضری کی کوئی تاویل نہیں کرتے، ہمارے پاس سواریاں بھی تھیں، ہمارے پاس زیادہ سفر بھی تھا، ہمارے پاس اخراجات بھی تھے کہ ہم اپنے بچوں اور گھر والوں کو دے کے جائیں، صحت بھی تھی، فراغت بھی تھی، لیکن بس اتنی سستی اور غفلت ہو گئی، ہم نے سمجھا لشکر سست رفتاری سے جائے گا، وہاں کچھ فیلڈنگ ہوگی، پلاننگ ہوگی، ٹائم لگے گا تو ہم پہنچ جائیں گے. آپ اتنی جلدی واپس تشریف لے آئے ہیں کہ ہم یہ سوچتے ہوئے رہ گئے اور ہم سے یہ سستی ہو گئی، کوئی تعویل نہیں کرتے، ہم اللہ اور اس کے رسول کی عدالت میں اپنے آپ کو پیش کرتے، اللہ اور اس کا رسول ہمارے لیے جو سزا تجویز کرے گا ہم وہ بھگتنے کے لیے تیار ہیں. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرق مسرت میں چہرہ چمک اٹھا، فرمایا اما ھذا فقد صدق، میرے اس دوست نے سچی بات کہی، فقم اب اٹھو حتی یقضی اللہ فیک، یہاں تک کہ اللہ تمہارے معاملے میں فیصلہ کرے. اور فرزندان اسلام کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا اللہ کے اگلے حکم تک، تا حکم ثانی، ان تینوں سے بولنا بند کر دو، ان سے سوشل بائیکاٹ کر لیا جائے، یہاں تک کہ ان کے سلام کا جواب بھی نہ دیا جائے. حضرت کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں ہم حلقہ رسالت سے باہر آئے تو ہم نے دیکھا کہ دنیا بدل چکی ہے، وہ چہرے جن میں اخوت تپکتی تھی، وہ چہرے جن میں مودت کی روشنی ملتی تھی، وہ سب کے سب اجنبی نظر آئے، یہاں تک کہ دیویوں نے بھی بولنا بند کر دیا. قرآن کریم نے اس صورت حال کا نقشہ کیا، فرمایا حتی اذا ضاقت علیہم الارض بما رحبت، حتی اذا ضاقت علیہم الارض بما رحبت وضاقت علیہم انفسهم وظنوا
اللہ ملجا وظنوا اللہ ملجا من اللہ الا الیہ وعلى الثلاثة الذين خلفوا یہ تین مخلص مسلمان جو تبوک کی جہاد کی مہم میں پیچھے رہ گئے حق تعالیٰ نے فرمایا ان کی اصلاح کے لیے ان کی انہیں بنانے کے لیے مٹانے کے لیے نہیں انہیں بنانے کے لیے ان کی اصلاح کے لیے جب ان کے استاذ نے جب ان کے معلم نے فرزندان اسلام کو حکم دیا کہ ان سے بولنا بند کر دیا جائے ان سے ترک موالات کی جائے سوشل بائیکاٹ کیا جائے قرآن کریم نے فرمایا زمین اپنی وسعتوں کے باوجود تنگ ہو گئی اور انہیں اپنی زندگی میں سانس لینا بھی گرا نظر آیا ضاقت علیہم انفسہم وظنوا ان لا ملجا من اللہ الا الیہ آسمان کے نیچے اور زمین کے اوپر انہیں اللہ کے سوا کوئی ماوا اور ملجا نظر نہ آیا حضرت کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میرا ایک چچا زاد بھائی تھا ابو قتادہ میں اس کے پاس گیا بڑی کلوز فرینڈ شپ تھی ہماری بہت پیار تھا اور دوستی تھی میرا خیال تھا جب تنہائی میں اور خلوت میں میں ملوں گا تو ان سے اپنا درد دل کہوں گا فرماتے ہیں ایک نرسری میں ایک حدیقہ میں ابو قتادہ کام کر رہے تھے میں وہاں پہنچا میں نے انہیں دور سے سلام کیا لیکن ابو قتادہ نے میری طرف دیکھا سلام کا جواب نہ دیا فرماتے ہیں میری چیخ نکل گئی اور میں نے کہا ابو قتادہ مجھے پہچانو میں کعب ابن مالک ہوں میں تیرا بھائی ہوں میں تیرا دوست ہوں ابو قتادہ کی نگاہوں نے کہا تجھے اچھی طرح پہچانتا ہوں لیکن میرے بھائی تجھ سے پہلے میں اپنے محمد کو پہچانتا ہوں اللہ علیہ وسلم تجھے بھی اچھی طرح پہچانتا ہوں لیکن تجھ سے پہلے اپنے اللہ کو پہچانتا ہوں میرا دل دوستو ایک غزوے میں حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیٹا بھی کفار کے ساتھ فرزندان اسلام کے مقابلے میں لڑ رہا تھا عبد الرحمن حضرت عبد الرحمن ابن ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہما پھر عبد الرحمن جب مسلمان ہوا غزوہ بدر میں نا کہنے لگا ابا جان لڑائی کے دوران کئی بار آپ میری تلوار کی زد میں آئے لیکن میں نے تلوار روک لی یہ سوچ کر کے آپ میرے باپ ہیں میں نے آپ کا اتنا احترام کیا کہ آپ کو باپ سمجھ کر قتل نہیں کیا اور تلوار روک لی اس کا خیال یہ تھا کہ یہ سن کر میرے والد خوش ہو جائیں گے اور مجھے شاباش دیں گے لیکن صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا عبد الرحمن کافر کا عشق پختہ نہیں ہوتا کافر کا عشق کبھی پختہ نہیں ہو سکتا یہ تو تھا کہ تو نے مجھے اپنا باپ سمجھ کر چھوڑ دیا رب کعبہ کی قسم اگر تو میرے سامنے آ جاتا تو میری تلوار سے بچ کر کبھی نہیں جا سکتا تھا اس لیے کہ ہم اپنے سارے رشتے ہم اپنے سارے تعلقات ہم اپنی ساری چاہتیں
اور اپنی ساری محبتیں رحمت للعالمین کے عشق میں قربان کر چکے ہیں. ہمارے ہاں میں یار یہ نہیں ہمارے ہاں یہ نظار نہیں کہ ہمارے سامنے بھائی ہے یا باپ ہے, ہمارے سامنے چچا ہے یا ماموں ہے. ہم صرف اس بات اور دل سے دیکھتے ہیں کہ یہ محمد کا غلام ہے یا نہیں ہے. اگر کوئی ہمارا باپ محمد کا غلام نہیں ہوگا تو وہ ہماری تلوار سے بچ کے نہیں جائے گا. اگر ہمارا بیٹا بھی رحمت للعالمین کا غلام نہیں ہوگا تو وہ ہماری تلوار سے بچ کر نہیں جائے گا. غزوہ بدر سے وہ قیدی جن کے متعلق اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے مشورہ لیا کہ ان کے متعلق کیا کیا جائے. صدیق اکبر کی رائے تھی کہ حسن سلوک کیا جائے, تالیف قلوب کی جائے. لیکن جانتے ہیں فاروق اعظم نے کیا کہا؟ فاروق اعظم نے عرض کیا اللہ کے رسول اس میں فلاں آدمی میرا رشتہ دار ہے وہ میرے حوالے کر دیجیے, اور فلاں حضرت علی کا رشتہ دار ہے یہ ان کے حوالے کر دیجیے, اور فلاں صدیق اکبر کا رشتہ دار ہے یہ ان کے حوالے کر دیجیے. حضور نے فرمایا تم کیا کرو گے اپنے رشتہ داروں کو؟ چرخے کھلاؤ گے, سویٹ ڈشے کھلاؤ گے؟ فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے اس کو مستی میں جھوم کے جواب دیا اللہ کے رسول ہمیں حوالہ کیجئے, ہم آپ کے سامنے ان کے گلے کاٹیں گے, ہم آپ کے سامنے ان کی گردنیں اڑا کر ثابت کریں گے کہ جو محمد کا نہیں وہ ہمارا بھی نہیں, جو محمد کا نہیں وہ ہمارا بھی نہیں. ہماری قومیت کی بنیاد اس کے رسول ہے, ہماری قومیت کی بنیاد علاقہ نہیں ہے, ہماری قومیت کی بنیاد زبان نہیں ہے, ہماری قومیت کی بنیاد لباس نہیں ہے, ہماری قومیت کی بنیاد اللہ اور اس کے رسول سے اس پر محبت ہے. اللہ کو ماننے والا رسول کا عاشق اگر بلوچستان میں رہتا ہے تو وہ ہمارا بھائی ہے. اللہ اور اس کے رسول اور صحابہ اہل بیت کو ماننے والا, قرآن کو ماننے والا سندھی ہے تو ہمارا بھائی ہے, پٹھان ہے تو ہمارا بھائی ہے, مہاجر ہے تو ہمارا بھائی ہے, پنجابی ہے تو ہمارا بھائی ہے. وہ پاکستان میں نہیں دنیا کے کسی کونے میں رہتا ہو اللہ اور اس کے رسول صحابہ اہل بیت اور قرآن کو ماننے والا ہے تو وہ ہمارا بھائی ہے. لیکن اگر وہ یہ نہیں مانتا تو ابراہیم کا باپ باپ ہونے کے باوجود باپ نہیں ہے, نوح کا بیٹا بیٹا ہونے کے باوجود بیٹا نہیں ہے. میرے عزیز دوستو, ابو قتادہ نے فرمایا میں تجھے پہچانتا ہوں لیکن تجھ سے پہلے اپنے محمد کو پہچان صلی اللہ علیہ وسلم. فمر رب عادل کل ذریعہ. حضرت کعب رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتے ہیں ایک دن مدینہ کے بازار میں ایک لپتی عیسائی میت اللہ کعب ابن مالک میت اللہ کعب ابن مالک پکارتا ہوا آیا. لوگوں نے میری طرف اشارہ کیا کہ یہ کعب ہے. وہ میرے قریب آیا, اس نے ایک خط دیا, کہنے لگا اپنے بادشاہ کی طرف سے خط لایا ہوں, اسے پڑھو اور جواب دو. فرماتے میں نے خط پڑھنا شروع کیا, اتنی زہریلی تحریر تھی کہ میرے انگ میں آگ لگ گئی. وہ تحریر کیا تھی سنیے. تحریر یہ تھی, کعب ہمیں معلوم ہے تم کتنے قیمتی ہو, اسلام کی اشاعت و تقویم میں تمہاری خدمات کو ہم جانتے ہیں, تم نے تو خط لائے ہیں اسے پڑھو اور جواب دو. فرماتے میں نے خط پڑھنا شروع کیا, اتنی زہریلی تحریر تھی کہ میرے انگ میں آگ لگ گئی. وہ تحریر کیا تھی سنیے. تحریر یہ تھی, کعب ہمیں معلوم ہے تم کتنے قیمتی ہو, اسلام کی اشاعت و تقویم میں تمہاری خدمات کو ہم جانتے ہیں, تم نے تو اپنی جان دے کے لگا دی اسلام کے لیے, محمد عربی کے لیے. تم جیسا ہاتھ بھر کر جس لیڈر کو مل جائے اسے اور کیا چاہیے, لیکن ہمیں افسوس ہے کہ تیرے لیڈر نے تیری قدر نہیں کی. ہم نے سنا کہ تم سے بات چیت بھی بند ہو گئی, تم سے سوشل بائیکاٹ کر دیا گیا. یہ بڑی قدر ناشناسی ہے.
تم جیسے قیمتی اداکاروں کو اس طرح نہیں کچلنا چاہیے. آؤ ہم تمہارے قدردان ہیں, ہم تمہارے قدموں میں اپنی آنکھیں بچھانے کے لیے تیار ہیں. یہ پارٹیاں بدلنے والوں کے لیے ایسے ہی دانے پھینکے جاتے ہیں. یہ جو اپرچونسٹ لوگ ہوتے ہیں نا, وہ دیکھتے ہیں کسی درخت پہ جو پھل پکا ہوا ہے اس کو توڑنے کے لیے ایسے ہی حربے استعمال کرتے ہیں, لیکن توڑنے کے بعد چوس کے پھینک دیتے ہیں. انہیں پتہ ہوتا ہے جو اس پارٹی سے وفا کر کے نہیں آیا وہ ہم سے کیا وفا کرے. پارٹیاں بدلنے والے, جماعتیں بدلنے والے اس عورت کی طرح ہیں جو ہر بات بستر بدلتی ہے. آپ سمجھے کہ نہیں؟ قاضی ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ خط بھی پڑھتے جا رہے ہیں اور زارو قطار روتے بھی جا رہے ہیں. اب وہ نتی منتظر ہے کہ کیا جواب دیتا ہے. جب خط پڑھ چکے تو اسے ٹکڑے ٹکڑے کیا. سامنے ایک تندور جل رہا تھا, اوون جل رہا تھا, خط کے ٹکڑے اس تندور میں پھینکے. پھر نتی سے کہا جاؤ اور اپنے دو ٹکے کے بادشاہ سے کہہ دو تمہارے خط کا قاضی ابن مالک نے یہ جواب دیا ہے کہ میں نے اسے نظر آتش کر دیا ہے, میں نے اسے تندور میں ڈال دیا ہے, اور جا کر اپنے دو ٹکے کے بادشاہ سے کہہ دو ہم وہ رضاکار نہیں ہیں جو اپنے لیڈر کا دامن چھوڑ دے. ہمارے قائد نے ہم سے بولنا بند کیا ہے نا, ہم سے طرف موالات ہوا ہے نا, سوشل بائیکاٹ ہوا ہے نا. اگر وہ ہمیں قتل کر دے اور ہمارے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے کر کے پھینک دے تو انشاءاللہ ہمارے جسم کے ہر ٹکڑے سے محمد کی وفاقے پر آنے بلند ہوں گے. ہم جان دے سکتے ہیں لیکن رسول کا دامن نہیں چھوڑیں گے. اس کو مایوس کیا, اس کو مایوس کیا, پھر زار و قطار روتا ہوا رحمت العالمین کی خدمت میں آیا. حضرت قاضی ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آ کر عرض کرتے ہیں, حضور اب تو نوبت یہاں تک پہنچی ہے کہ اسلام کے دشمن ہمیں ترغیب دینے لگے ہیں, وہ ہم سے یہ توقع کرنے لگے ہیں کہ ہم آپ کا دامن چھوڑ کر ادھر ہو جائیں. اللہ وہ وقت نہ لائے کہ ہم آپ کا دامن چھوڑیں, اللہ وہ وقت نہ لائے کہ ہم دنیا کے کسی لالچ ترغیب اور ترغیب میں آپ کے قدموں سے جدا ہوں. لیکن محمد ہم بھی تو انسان ہیں, یہ آزمائش کب تک ہوگی, یہ امتحان کب تک ہوگا. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے آسمان کی طرف انگلی کی, اس کے فیصلے کی انتظار کرو. حضرت کعب فرماتے ہیں زارو قطار رہتا ہوا میں چلا آیا. فرماتے ہیں میرا جی چاہا کہ بھاری پتھر سینے سے باندھوں اور کسی اونچے پہاڑ کی چوٹی پہ جا کے چھلانگ لگاؤں اور اپنے آپ کو ختم کر دوں, اور شاید میں ایسا کر ڈالتا اگر ایک ادا نہ ہوتی اللہ کے رسول کی. ایک ادا تھی جس نے ہمیں زندگی کا حوصلہ دیا, اور وہ یہ کہ ہم جب سلام کرتے حضور جواب نہ دیتے, ہم مسجد نبوی میں جا کر گفتگو کرتے تو حضور ہمیں جواب نہ دیتے, لیکن جب ہم نماز میں مصروف ہوتے, جب نیت باندھ کر ہم نماز میں عبادت میں اللہ کے حضور کھڑے ہوتے تو پھر حضور ہماری طرف تھوڑا سا دیکھ لیا کرتے. بس اللہ کے رسول کا اتنا سا دیکھنا ہماری زندگی کا سہارا ہے. ہاں محبوب کی ایک چھوٹی سی نظر بھی بہت بڑی بات ہوتی ہے. فرمایا بحر تسکین, بحر تسکین دل میں رکھی ہے غنیمت جان کر, بحر تسکین دل میں رکھی ہے غنیمت جان کر, وہ بوقت ناز ایک جنبش تیرے ابرو میں تھی, جو بوقت ناز ایک جنبش تیرے ابرو میں تھی. فرماتے ہیں اگر رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ مشفقانہ التفات حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ نگاہ کرم بھی نہ ہوتی تو ہم زندہ نہ رہ سکتے. پچاس راتیں گزر گئیں, پچاس. ہم اور آپ ہوتے نہیں, پچاس راتیں تو بڑی بات ہے, پچاس گھنٹوں کے بعد پتہ نہیں کہاں سے کہاں پہنچ چکے. دیکھو جی ہماری قربانیوں کی کوئی قدر ہی نہیں.
ہاں جتنا ہم نے کام کیا اتنی محنت کی ہے کوئی قدر ہی نہیں. 50 راتیں ہو گئی روتے ہوئے آنسو سے منہ دھوتے ہوئے. فرماتے 50 رات گزر جانے کے بعد ایک صبح آئی, سلا کی پہاڑی سے ایک آواز گونجی, کہنے والا کہہ رہا تھا کعب مبارک ہو تمہاری شام غم ختم ہو گئی, کعب مبارک ہو تمہاری شام غم ختم ہو گئی. آؤ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم شفقت بھری نگاہوں سے تمہارا راستہ دیکھ رہے ہیں. حضرت کا فرماتے ہیں میں نے سوچا کوئی ہمارے زخموں پہ نمک تو نہیں چھڑکنے آ گیا, یہ کوئی ہم سے مذاق تو نہیں کر رہا. فرماتے میں نے کھڑے ہو کے دیکھا کہ آواز کون بلند کر رہا ہے, مکان کی چھت پہ کھڑے ہو کے میں نے دیکھا تو آواز بلند کرنے والا سید کو سفا کا عالمی پیکر ابوبکر صدیق تھا. فرماتے ہیں کعب ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ نے, فرماتے ہیں میرے ضمیر نے فیصلہ دیا, میرے ضمیر نے فیصلہ دیا اس زبان سے کبھی جھوٹ نہیں نکل سکتا. ابوبکر جو کہہ رہا ہے وہ سچ ہوگا. فرماتے میں اتر آیا مکان کی چھت سے صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے, رحم طلب نگاہوں سے دیکھتے ہوئے پوچھا ابوبکر کیا صورت حال ہے. صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا صاحب او میرے بھائی بڑے غم کے بعد تمہیں بڑی خوشی مبارک ہو. کیا کہا؟ بڑے غم کے بعد تمہیں بڑی خوشی مبارک ہو. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم آج پیار میں ڈوبے ہوئے لہجے کے ساتھ تمہارا نام لے رہے ہیں. فرماتے ہیں میرے پاس اور کچھ نہیں تھا, میں نے اپنا جبہ اتارا اور ابو بکر کے گلے میں ڈال دیا رضی اللہ تعالی عنہما, اور پھر پروانے کی طرح دوڑتا ہوا اپنی سما کے حضور پہنچا. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرد شفقت میں رحمت عالم کا چہرہ چودھری کے چاند کو بھی شرما رہا ہے, چمک رہا ہے. دور سے دیکھا, فرمایا کعب تمہاری ماں نے جب سے تمہیں جنم دیا تمہاری زندگی میں اس دن سے بہتر شاید کوئی دن نہیں آئے گا. اللہ نے تمہیں معاف کرنے کا اعلان کر دیا. لیکن جو میرا ٹارگٹ ہے وہ یہ ہے جو میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں آج کی اس گفتگو کے حوالے سے, کہ دکھ تو ان تین کا تھا نا, غفلت تو ان تین سے ہوئی تھی, کعب ہلال اور مرارہ سے رضی اللہ عنہم. لیکن اللہ کی طرف سے جب معافی کا اعلان ہوا, جب اللہ نے اپنے دامن رحمت سے آنسو پوچھے تو ان تین کا نام بعد میں آیا, ان تین کا تذکرہ بعد میں آیا, پہلے ان کے استاد کے آنسو پوچھے, نبی کے آنسو پوچھے, پھر مہاجرین کے آنسو پوچھے, پھر انصار کے آنسو پوچھے, پھر ان تین کی بات آئی. اب دیکھیے قرآن کریم کا اسلوب بیان ہے. فرمایا لتاب اللہ علی النبی والمہاجرین والانصار الذین اتبعوه فی ساعۃ العسرۃ من بعد ما کاد یزیغ قلوب فریق منہم ثم تاب علیہم انہ بہم رؤوف رحیم. نگاہ کرم کی اللہ نے اپنے نبی پر, مہاجرین پر, انصار پر, یہ وہ ہیں کہ جنہوں نے دکھوں اور حسرت کے زمانہ میں محمد سے وفا کی صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ نے ان پر نگاہ کرم کر دی, بے شک انہوں نے ٹھوکر تو کھائی, بے شک ان سے غفلت تو ہوئی, لیکن انہ بہم رؤوف رحیم,
ان اللہ هو التواب الرحیم. ہم نے بلانا ہے مٹانا نہیں, ہم نے سنوارنا ہے اجاڑنا نہیں, ہم نے اصلاح کرنی ہے برباد نہیں کرنا. باپ جب اپنے بیٹے پر ناراض ہوتا ہے یا تھپڑ مارتا ہے تو اس کے تھپڑ میں بھی شفقت ہوتی ہے نا, اس کے تھپڑ میں بھی شفقت ہوتی ہے. رب العالمین نے فرمایا ہم نے آنسو پوچھ لیے نبی کے, ہم نے آنسو پوچھ لیے مہاجرین کے, ہم نے آنسو پوچھ لیے انصار کے, اور ان تینوں کے جو پیچھے رہ گئے. اللہ جی نا خلص, پہلے نبی کے آنسو پوچھے, پھر مہاجرین کے, پھر انصار کے. قرآن کا پیغام یہ ہے کراچی کے روشن ضمیروں کہ دکھ تو ان تین کا تھا, لیکن اس دکھ میں اتنے وہ مغموم نہیں تھے جتنا ان کا استاد مغموم تھا, اتنے وہ خود مغموم نہیں تھے جتنے ان کے بھائی مہاجرین مغموم تھے, اتنے وہ مغموم نہیں تھے جتنے ان کے بھائی انصار مغموم تھے. اس لیے اللہ نے پہلے نبی کے آنسو پوچھے, پھر مہاجرین کے, پھر انصار کے. یہاں قرآن کریم نے تین سبق دیے ہیں, تھری میسج فرام قرآن کریم ٹو یو. پہلا یہ کہ ڈسپلن اسلام سے بڑھ کر کوئی نہیں سکھاتا, دنیا کا کوئی نظریہ اسلام سے بڑھ کر ڈسپلن نہیں سکھاتا. آج یہ منافقت نے جراثیم پیدا کیے ہیں کہ سامنے تو دوستی, سامنے پیار اور پسے پشت خوش اور خوش, سامنے ملتے ہیں تو دونوں ہاتھ پھیلا کر گلے لگاتے ہیں, اور جب ذرا پیچھے ہٹتے ہیں تو پھر خان اتارتے ہیں. اذا لقوا الذین آمنوا قالوا آمنا واذا خلوا قالوا انما معکم, ان کو کہتے ہیں تمہارے ساتھ ہیں, ان کو کہتے ہیں تمہارے ساتھ ہیں, اور جب وہ پوچھتے ہیں کہ اگر ہمارے ساتھ ہو تو وہاں کیوں گئے تھے, کہتے ہیں وہ تو ہم مذاق کر رہے تھے, ذرا ان سے ہم دیکھنے گئے تھے کہ کہتے کیا, ہم دیکھنے گئے تھے کہ ان کی گیدرنگ کتنی ہوتی. یہ منافقت کی علامت ہے, یہ منافقت کی علامت ہے. اسلام نے جو ممتتا اور حکومت کا پیغام دیا ہے, جو معیار دیا ہے, وہ یہ ہے کہ اطاعت امیر میں یہ مظاہرہ کرو جو ملت اسلامیہ نے کیا, کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب حکم دیا کہ ان سے سوشل بائیکاٹ کیا جائے تو بچوں نے بھی اس پر پورا اتر کے دکھایا, عورتوں نے بھی پورا اتر کے دکھایا, ان کی بیویوں نے بھی اس پر پورا اتر کے دکھایا ہے. کوئی تاریخ میں کوئی اس کا ثبوت نہیں ملتا کہ کسی فرد نے بھی نظم و ضبط کی خلاف ورزی کی. ایک بات یہ, اور دوسری بات یہ کہ جہاد کی مہم میں اگر کوئی صحابی بھی غفلت کرے گا تو اسے اتنی بڑی سزا ملتی. اور آج معلوم نہیں ہمارا کیا حشر ہونے والا ہے, معلوم نہیں کہ ہمارا کیا حشر ہونے والا ہے. جہاد کے نام سے بھی ہم واقف ہیں. افغانستان کے بارڈر کی جب کبھی کبھی خبریں آتی ہیں تو کچھ لوگ غور سے دیکھتے ہیں, جیب لوگ خامخواہ مر رہے ہیں, خامخواہ گولیوں کا سامنا کر رہے ہیں. انہیں آرام کے ساتھ ایئر کنڈیشن کمرے میں بیٹھ کر وی سی آر دیکھنا چاہیے تھا, تم کیا کریے گا. کچھ حضرات محض نمازوں پر زور لگا رہے ہیں, کچھ حضرات نے چمکتی ہوئی تسبیحوں پر گزارا کیا ہوا ہے, اور کچھ حضرات لمبی لمبی دعائیں مانگتے ہیں, اے اللہ یہ بھی کر دو اور اے اللہ وہ بھی کر دو, ورنہ ہا ہونا قائد ہوں اور ہم نہیں بیٹھے ہوئے. ہم سے توقع نہ رکھنا کہ ہم باہر آئیں, ہم حجرہ کی چار دیواری سے باہر نہیں نکلیں گے. دیکھ ہم کتنی اچھی نمازیں پڑھ رہے ہیں, دیکھ ہم نے تسبیح ہاتھ میں رکھی ہوئی ہے, دیکھ ہمارے مرید بھی بہت ہیں, دیکھ وہ معاف کرنا وہ کچھ ہوتی ہے نا, ہم کسی کا گزارا کریں. اور نفس نے یہ دھوکہ دیا ہے ہمیں کہ بس اسی سے تبدیلی آ جائے گی, کشمیر بھی فتح ہو جائے گا, فلسطین بھی فتح ہو جائے گا, افغانستان بھی فتح ہو جائے گا, بس تم دعائیں مانگے جاؤ اور کچھ نہ کرنا.
یہ نفس نے ہمیں دھوکہ دیا ہے. الجہاد ماضر لالوں میں قیام. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہاری ملی زندگی میں جہاد روح کی حیثیت رکھتا ہے, جسم سے روح نکل جائے تو باڈی ہی باڈی ہو جائے. میت ہی میت رہ جاتی. مسلمان جب تک مجاہد تھا عرب و عدم پر چھا گیا, مسلمان جب تک مجاہد رہا تو سمندروں کی موجوں نے اس کی غلامی کی, دریا کی روانی نے اس کی غلامی کی, جنگل کے درندوں نے اس کی غلامی کی. اور مسلمان جب سے مجاور ہوا, جب سے مجاہد کی جگہ مجاور ہوا, تو اب نوبت یہاں تک پہنچی. پہلے جھنڈیاں میدان میں لہراتی تھی, اب قبرستان میں. پہلے مسلمان کی پہچان یہ تھی کہ میدان کا کردار تھا, اور اب مسلمان کی پہچان یہ ہے کہ یہ کسی بڑی سائز کے قبر پہ بیٹھا ہے. مست کلندر سب کچھ اندر, دمادم دھوکہ نظر, کمائیں گے احمد کھائیں گے ہم. جہاد تمہاری ملی زندگی میں روح ہے. 313 مجاہد تھے ہزاروں پہ چھا گئے, اور آج کتنے ہیں؟ 1,20,00,000,000,000. آج مسلمانوں کی تعداد 1,20,00,000,000,000 ہے. 44 سے زیادہ ملکوں پر ان کی حکومت ہے. روپیہ اتنا ہے ان کے پاس کہ گئے زمانہ کے بادشاہوں کے پاس اتنی دولت نہیں ہوا کرتی تھی جو آج عام مسلمان کے پاس دولت ہے. لیکن ساری دنیا میں اس سے بڑھ کر کوئی مظلوم اور مقبول نہیں, اور ناراض اللہ پر ہے. جس کو دیکھو اللہ پہ ناراض ہے, یہ نہیں کرتا اور وہ نہیں کرتا. فرمایا کیوں غیر, کہ مجھ کو شکایت ہو کسی غیر سے جھوٹی. ہاں, بعض حضرات اپنا کمزوری چھپانے کے لیے کہہ دیتے ہیں یہ سب دشمنان اسلام کر رہے ہیں. کبھی کسی لیڈر کی سرخی آتی ہے یہ ہندو کر رہے ہیں, کبھی کوئی سرخی لگتی ہے یہ اسرائیل کے ایجنٹ آئے ہوئے. میں آپ سے پوچھتا ہوں, کراچی کے روشن ضمیروں لسٹ بنا لیجیے, فلاں اور فلاں اور فلاں اور فلاں جتنے اسلام کے دشمن ہیں ان سے خیر کی کوئی توقع ہے؟ وہ ہمارے گھر کو آگ لگائیں گے یا آگ بجھائیں گے؟ یہ سب کے سب آگ لگائیں گے نا. ان کا بس چلے تو ہم ایک دن بھی زندہ نہ رہ سکیں. تو تم اپنی کمزوریوں کو چھپانے کے لیے, قوم کو دھوکہ دینے کے لیے یہ کہتے ہو کہ فلاں آگ لگا رہا ہے اور فلاں آگ لگا رہا ہے, تم کہاں گئے ہو آگ بجھانے والے؟ اسی گھر میں ڈاکہ پڑتا ہے جس گھر کے مکین سو رہے, جس گھر کے مکین غفلت میں ہوں وہی گھر لوٹا جاتا ہے. جس گھر کے مکین ہوشیار ہوں, بیدار ہوں اور منظم ہوں, کبھی اس گھر میں ڈاکہ نہیں پڑتا. یا یہ کہ غفلت میں پڑے ہوں, اور یا یہ کہ پھر گھر والوں میں سے کوئی ملا ہوا ہو ڈاکوں کے ساتھ. یہ دو صورتیں ہوتی ہیں گھر لوٹنے کی. آج ہم ادھر سرحد پار کے دشمنوں کا نام لے کر اپنی کمزوریوں میں پردے ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں, لیکن مجھے اس روایت سے اتفاق ہے. فرمایا کیوں, کہ مجھ کو شکایت ہو کسی غیر سے جھوٹی, خود اپنی تقصیر سے قسمت میری پھوٹی. اللہ کی رسی تو نہ ٹوٹے گی نہ ٹوٹی, افسوس یہی ہے کہ میرے ہاتھ سے چھوٹی. وہ رسی اخوت اور مودت کی رسی جو ہم سب کو ایک کرتی تھی وہ آج چھوٹ گئی. جو کہ جہاد نہ رہا, وہ سب میں باہم نہ رہا تو بہتر انجم نہ رہے. یاد رکھیے, اگر کوئی پارٹی کسی صوبے میں کامیاب ہوتی ہے, اگر کوئی لیڈر کسی خاص علاقے میں پاپولر نظر آتا ہے, تو نفس اسے کبھی یہ دھوکہ نہ دے کہ وہ سپر پاور ہو گیا ہے, وہ ناقابل تسخیر ہو گیا ہے,
یا وہ ملک و ملت کے دشمنوں سے تنہا ٹکرا سکتا ہے. اصلاح کر لو اپنی. ملک و ملت کے دشمنوں سے اگر ٹکرا سکتا ہے تو وہ تمہارا نظریہ ٹکرا سکتا ہے. ملک و ملت کے دشمنوں سے اگر ٹکرا سکتی ہے تو تمہاری وحدت اور مرکزیت ٹکرا سکتی ہے. تمہیں کیا ہو گیا؟ کراچی کا روشن ضمیر ہو. ہم نے یہ پروگرام مذاکرے کے عنوان سے کیا ہے, کانفرنس کے عنوان سے نہیں. انشاءاللہ ہم کانفرنس بھی کریں گے جیسے گھر بلوری صاحب فرما رہے تھے, لیکن آج مذاکرے کے عنوان سے ہم نے آپ کو متوجہ کرنے کے لیے پورے شہر میں میرے درد دل کے نقیب بن کر میں جو میسج قرآن کے حوالے سے آپ کو دے رہا ہوں, خدا کے لیے آج کے بعد اپنی پہچان پٹھان پنجابی بلوچ سندھی یا مہاجر کے نام سے نہ کروائیے, آج کے بعد اپنی پہچان صرف محمد عربی کے غلام کے عنوان سے کروائیے. اگر تم نے رسول کی غلامی کو اللہ کے تعلق کو اپنی پہچان بنا لیا تو سب بھائی بن جاؤ گے. پٹھان پنجابی سندھی بلوچ مہاجر مکانی سب بھائی بن جاؤ گے. اور اگر تمہارا یہ تعلق کمزور ہو گیا تو پھر یہی ہوگا جو ہو رہا ہے. 1947 کی تاریخ نے جنوبی ایشیا کے مسلمانوں کو ایک کیا تھا, وہ یہی جذبہ تھا. اس وقت بھی پٹھان پٹھان تھے, اس وقت بھی سندھی سندھی تھے, اس وقت بھی پنجابی پنجابی تھے, اس وقت بھی بلوچ بلوچ تھے, اس وقت بھی بہادر بہادر تھے. لیکن وہ جذبہ جس نے ان سب کو ایک کر دیا وہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کا جذبہ تھا. لیکن آزادی کے بعد مسند اقتدار پر بیٹھنے والوں نے تحریک آزادی کے اساسی نظریے سے غداری کرتے ہوئے ہماری وحدت اور مرکزیت کے اسی بنیادی تصور کو ریزہ ریزہ کر دیا. مذہب کو تنازعات میں الجھا دیا گیا. علماء کرام کا یہ عالم ہے, آج پہلے تو فقہ کے چار امام تھے, کتنے؟ چار, اور اب بے شمار. ہر مولوی وقت کا امام ہے, مجتہد ہے, ہر شخص مجتہد ہے. یہ طے ہو گیا ہے کہ اگر محمد بندوری کوئی بات کرے تو عبد المجید ندیم نے اختلاف کرنا ہے, اور اگر عبد المجید ندیم کوئی بات کرے تو محمد نے اختلاف کرنا ہے. یہ طے ہو چکا ہے. تو کریڈٹ حاصل کرنے کا جنون ہر شخص ہر پارٹی کہتی ہے کہ تبدیلی آئے تو میرے ہاتھوں سے آئے, ورنہ کفر رہے دوسرے کے ہاتھوں سے نہ آئے. ہر پارٹی کہتی ہے اس علاقے میں اگر پانی پہنچے تو میرے ذریعے پہنچے, ورنہ یہ پیاسے مر جائیں دوسروں کے ذریعے نہیں پہنچنے دوں گا. طے ہے, نہیں ہو رہا کہ نہیں ہو رہا. لوٹ مار کا بازار گرم ہوا اور آپ لوگ تاش کے پتوں کی طرح استعمال ہو رہے ہیں. خدا کی قسم کہتا ہوں تمہارے جذبات کو لوگوں نے اپنی لیڈر شپ چمکانے کے لیے ایکسپلائٹ کیا ہے, تمہارے احساسات کو لوگوں نے ایکسپلائٹ کیا ہے. حکمرانوں نے لوٹ مار کا بازار گرم کرایا اپنے ایجنسیوں کے ذریعے. چند خاندان اس ملک کی دولت لوٹ گئے, انہوں نے ڈیفنس کالونی آباد کی, انہوں نے گلبرگ آباد کیے, انہوں نے سوسائٹی آباد کی, اور ادھر غریب جھونپڑی میں مر رہا ہے. دولت مندوں کے بچوں کے چوچلے دیکھ کر جوہر کے لوگ حیران ہوتے ہیں, ان کے ہنی مون پر اربوں روپے صاف ہو جاتے ہیں, اور غریب کے بچے کو بیماری کے وقت ایک چھوٹی سی پیناڈول کی گولی بھی میسر نہیں آتی تھی, ایجسپرو کی گولی بھی میسر نہیں آتی. ان کے کتوں کے لیے محلات تعمیر کیے گئے, اے سی لگے ہوئے ہیں ان میں, ایئر کنڈیشن لگے ہوئے ہیں, اور غریب کے بچے تڑپ رہے ہیں, سسک رہے ہیں. ایک آدمی کے بوٹ چمک رہے ہیں اور ایک آدمی کے چہرے پہ بھی روشنی ہے. اس طرف بھی آدمی ہے, اس طرف بھی آدمی, اس کے جوتوں پہ چمک ہے, اس کے چہرے پر نہیں. کچھ لوگوں نے اپنی راتیں روشن کرنے کے لیے غریبوں کے دن سیاہ کر دیے, ان کو استحصال کرنے کے بہت حلقے بنائے
کی جاتی ہے لیکن ہدف سیاسی ہوتا ہے. آج ہم نے یہ پیغام آپ تک پہنچانے کے لیے صرف اپنے اوپر گزارا کیا. کراچی ڈویژن سے امیر محترم مجلس تحفظ حقوق اہل سنت جماعت کے امیر محترم صدارت کر رہے ہیں اور عبدالمجید ندیم آپ سے بات کر رہا ہے. مولانا تنویر صاحب کی مہربانی وہ تشریف لے آئے. ہم نے یہ بات آپ تک اس لیے اس انداز میں پہنچانا ضروری سمجھا کہ کوئی یہ نہ سمجھے کہ ہمارے کوئی سیاسی اغراض ہیں اور کل پھر ہم آپ کے سامنے امیدوار کھڑے ہو جائیں گے. ہم نے چونکہ آپ کو پیغام اخوت و مبت دیا تھا اس لیے ووٹ لائیے. ہمارے یہاں کوئی عزائم نہیں. آپ سمجھے گی میں صاف کر دینا چاہتا ہوں اگر میرا کوئی دوست پٹھان ہے تو میں اس کو اطلاع عرض کرتا ہوں کہ میں اس کا بھائی ہوں. اگر کوئی سندھی ہے تو میں اسے بتا دینا چاہتا ہوں کہ میں اس کا بھائی ہوں. بلوچ کو کہہ دینا چاہتا ہوں کہ میں اس کا بھائی ہوں. پنجابی کو بھی بتا دینا چاہتا ہوں کہ میں اس کا بھائی ہوں. مہاجروں کو بھی میں کہہ دینا چاہتا ہوں کہ میں ان کا بھائی ہوں. یہ سب میرے بھائی ہیں اس لیے کہ ہماری اساس ایک ہے, ہماری بنیاد ایک ہے. جو لوگ اپنا وطن, اپنے بچے, اپنی جائیدادیں, اپنا ملک چھوڑ کے آئے ہیں, اس سے زمین پر آئے ہیں آزادی کے بلبلا کو لے کر اللہ اور رسول کے قانون کی ٹھنڈی چھاؤں میں زندگی گزارنے کے لیے آئے ہیں, میں آپ سے درخواست کرتا ہوں سندھیوں, بلوچ بھائیوں, پٹھان بھائیوں, میں آپ سے درخواست کرتا ہوں پنجاب کے دوستوں کہ اپنے ان بھائیوں کے لیے جو وطن چھوڑ کر, جائیدادیں چھوڑ کر, اپنی املاک چھوڑ کر, خون کا دریا عبور کر کے آپ کے پاس آئے ہیں, اگر وہ مہاجر ہو کر آئے ہیں تو آپ ان کے لیے انصار بن کر کردار ادا کیجیے. مکہ مکرمہ سے جو لوگ ہجرت کر کے مدینہ میں آئے, جانتے ہو مدینہ کے انصار نے کیا کہا؟ عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب اپنی درد بڑی کہانی سنائی کہ اللہ کے رسول جب میں ہجرت کر کے مدینہ کی طرف آ رہا تھا میرا مال چھین لیا گیا, جہاں تک کہ میرا بتا چھین لیا گیا, میری بیوی چھین لی گئی, ایک انصاری کھڑے ہو کے کہتا ہے اللہ کے رسول میری دو بیویاں ہیں, میں ایک کو طلاق دے کر آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ میری وہ متعلقہ بیوی اس کا نکاح میں دے دوں. انجام ایک ہے اس لیے تم سب ایک ہو. آپ آج مجھ سے وعدہ کریں کہ آپ مبدت اخوت اور بھائی چارے کے نقیب بن کر جائیں گے یہاں سے. نفرت عصبیت اور دہشت گردی کے شعبوں کو بجھانے کے لیے آپ میرے ساتھ دینے کے لیے تیار ہیں کہ نہیں ہیں؟ مجھے آپ کا فخر ہے. میں نے جب بھی آپ کو پکارا آپ نے لبیک کہا, مجھے آپ کا فخر ہے. ہم نے یہاں پر کیوں کانفرنسیں رکھی ہیں, آپ ان کانفرنسوں میں بھی شریک ہوتے رہے. مجھے معلوم ہے رات کے 1 بجے عبدالمجید ندیم شاہ صاحب کا بیان ختم ہوتا ہے اور رات کے 1:30 بجے عبدالمجید ندیم شاہ صاحب کو سننے والوں کا سفر شروع ہوتا ہے. وہ پیدل آتے ہیں اور ساتھ آپ 3-3 گھنٹے پیدل کرنے کے بعد کچھ لوگ گھروں کو پہنچتے ہیں. تم کی آزادیں سنتے ہیں زیادہ گھروں میں. مجھے آپ پر فخر ہے. آج کے اس پروگرام کے لیے بھی میرے دوستوں نے یہ سوچا تھا کہ ہم مدرسے سے مذاکرہ کریں گے, اس حال میں بیٹھ کر کچھ باتیں کریں گے تاکہ حکومت کے نمائندہ لوگ, ہماری آواز کو ذمہ دار لوگوں تک پہنچانے والے حضرات ہماری آواز کو پہنچائیں. اور میں مجلس تحفظ حقوق اہل سنت
سے یہ پیش کر سکتا ہوں. اقتدار پہ کوئی بھی بیٹھا ہو, کل جو لوگ اقتدار پہ تھے وہ آج حزب اختلاف میں, جو آج اقتدار پہ ہو سکتا ہے وہ کل حزب اختلاف میں ہو, یہ تو آنی جانی چیز ہے. چمنڈے رہنے والوں سے تو ہم سہارا نشین اچھے, باہر آ کر چلی جاتی ہے ویرانی نہیں جاتی, ہم جہاں سے وہیں کھڑے ہیں اور انشاءاللہ وہیں رہیں گے. ہماری کرسی کوئی نہیں چھین سکتا. میں عالمی مجلس تحفظ حقوق اہل سنت و جماعت کی طرف سے آج کے اس اجتماع کے حوالے سے پیش کرتا ہوں کہ سندھ کے فسادات کی آگ کو بجھانے کے لیے اگر ہماری رضاکارانہ خدمات کی ضرورت پڑے تو انشاءاللہ مجلس کے کارکن ہر قربانی کے لیے تیار ہیں. میں ایک قافلہ لے کر آؤں گا جس میں پٹھان مظاہر بھی ہوں گے, پنجابی مظاہر بھی ہوں گے, سندھی مظاہر بھی ہوں گے, بلوچ مظاہر بھی ہوں گے اور مہاجر مظاہر بھی ہوں گے. ہوں گے کہ نہیں ہوں گے, میں اس قافلے میں جو لوگ شرکت کا وعدہ کرتے ہیں وہ کھڑے ہو کر اعلان کریں. انشاءاللہ ہم انقریب اس سلسلے میں آپ کو اپنے آئندہ لائے عمل سے باخبر کریں گے. آپ کا یہ پیغام جہاں تک پھیلا سکتے ہیں پھیلائیے. کل انشاءاللہ 12 بجے تک کا ہم نے وقت لیا تھا, معذرت چاہتا ہوں کہ آدھا گھنٹہ ہم نے ڈائل لے لیا حال والوں سے بھی کہ ان سے 12 بجے کا ہم نے وقت لیا تھا, لیکن کچھ مہمانوں کی وجہ سے بات دیر سے شروع ہوئی اور ایک آپ کو عادت ہے کہ آپ 10 بجے سے پہلے نہیں آتے, آئندہ ایسا نہ کیا کیجیے. اللہم صلی علی سیدنا. کل جمعہ کا پروگرام کہاں ہے میاں؟ کل جمعہ انشاءاللہ نیو کراچی کے سیکٹر نمبر 11 B/B, ہاں بی فار ڈینجر, سیکٹر 11 B بلاک نمبر 94 نیو کراچی نزد پرانا کیا, چلو کل پرانا کھانا پہنچانا چاہتے ہیں ساتھ آپ سے ان شاء اللہ جمعہ سے پہلے وہاں خطاب ہوگا. دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی سیدنا محمد النبی الامی وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم. ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللہم ثبتنا علی صراط المستقیم. اللهم زجنا بزينة الإسلام وجعلنا هداة مهتدين. نذر قلوبنا بنور الإيمان وأحسن أخلاقنا بنور القرآن. أي الله عالم الإسلام کی مدد فرما, مسلمان جہاں کہیں مظلوم ہیں ان کی دستگیری فرما, بالخصوص فلسطین, افغانستان, کشمیر, بنگلہ دیش, انڈیا, پوری دنیا میں جہاں سرگندان اسلام رہتے ہیں ان کے ایمان, جان, مال, آل, عام کی حفاظت فرما. اے اللہ وطن عزیز پاکستان کو اندرونی بیرونی خطرات سے محفوظ معمون فرما, اس سرزمین کو قرآن و سنت پر آئین نصیب فرما, قرآن و سنت پر مبنی آئین نصیب فرما. اے اللہ دور خلافت راستہ سے نسبت رکھنے والا منصفانہ طرز زندگی عطا فرما. تمام روحانی جسمانی بیماروں کو اے اللہ اپنے فضل و کرم سے شفا کاملہ عطا فرما. ہمارے دوست محمد صاحب کے ماموں محمد صدیق صاحب کا انتقال ہو گیا ہے, اللہ تعالیٰ انہیں غریق رحمت فرمائے. اے اللہ پاکستان کے دوستوں کا بول بالا فرما اور اس سرزمین کے دشمنوں کا منہ کالا فرما. اے اللہ ہماری اس حقیر سی کوشش کو اپنی بارگاہ میں سب سے قبولیت سے نواز. جن دوستوں نے اس ضمن میں کوشش کی ہے, قربانیاں دی ہیں, جدوجہد کی ہے میرے عزیز نوجوانوں نے, میں دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ ان کی جدوجہد کو قبول فرما.